جہاں کی وہ اہل سنت والجماعت کی تنظیمیں بالخصوص دعوت اسلامی، حضرت سلطان بہو ٹرسٹ، بزم مہریا نصیریا، ضیاء الامت فاؤنڈیشن کو دل کی اتھا گرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے اس طریقے سے کامیاب جلوس پاک کا اہتمام کیا۔ اور یہ بھی آپ کی بارگاہ میں عرض کروں گا کہ الحمدللہ عزوجل علماء اہل سنت یہاں پر جلوہ گر ہیں۔ یونان میں اہل سنت والجماعت کے صدر بزم مہریا نصیریا ٹرسٹ کے امام حضرت علامہ مہتاب احمد نظامی صاحب ان کو بنایا گیا ہے۔ ہمارے جتنے بھی دینی معاملات ہوں ہمیں اپنے قائد کی طرف دیکھنا ہے انشاءاللہ۔ ہمارے یہاں پر علماء ہے جو یہ فیصلہ کرے، انشاءاللہ تعالی ہم نے ان کے فیصلے کو قبول کرنا ہے انشاءاللہ۔ تو ابھی ایک مختصر سا اعلان، اور یہ بھی اعلان، اس کو بھی پہلے سے چند ایک نعرے لگا لیتے ہیں، پھر آپ کو خوشخبری سناتا ہوں۔ سرکار کی آمد مرحبا، انٹھار کی آمد مرحبا، حضور کی آمد مرحبا۔ خوشخبری یہ ہے انشاءاللہ تعالی آنے والے سال کو بھی اسی روٹ سے جلوس میلاد اہل سنت والجماعت کے زیر اہتمام نکالا جائے گا انشاءاللہ۔ یا نبی یا نبی، رسول کے غلام ہے، رسول ہے، زندگی رسول ہے، یا رسول اللہ، یا علی۔ آخر میں یا علی، ابھی دعا ہوگی انشاءاللہ، لیکن ایک اعلان کرنا چاہتے ہیں صاحب۔ میں اعلان نہیں کرنا چاہتا، صرف اپنی سماجی شخصیات اور معاشی شخصیات جنہوں نے آج ہمارا ساتھ دیا ہے، میں مسلک اہل سنت کا ادنا سا خادم ہونے کے ناطے سے مبارکباد پیش کرتا ہوں ان شخصیات کو، اور وعدہ کرتا ہوں ان سے اگر آپ نے ہمارے ساتھ مل کر مصطفیٰ کی عزت کا خیال رکھا، نموس رسالت کی تحفظ بن کر اور ایک عظیم شخصیت بن کر حضور کی غلامی کے تحت ہمارے ساتھ چلے، تو میں ان کو یہ دعوے سے کہتا ہوں کہ ہم ان کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے۔ اور ان سے یہ عرض کرتا ہوں کہ مذہبی بندہ تو تہن پتہ پکا ہو ہی جانا ہے، کیونکہ وہ پتا ہو جاتا ہے، سماجی شخصیت کا ذرا خطرہ رہتا ہے کسی ڈول نہ جائے۔ تو میں ان سے عرض کرتا ہوں یہ ڈولے نہ کبھی بھی باطل سے سودا نہ کریں، ہم انشاءاللہ ان کے ساتھ ہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔